औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिक नस्तईन आमीन या इलाही आमीन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आज जो हमारा टॉपिक है वो है सिविल राइट्स मूवमेंट के ऊपर। इससे पहले हमने स्लेवरी को डिस्कस किया, उसकी ओवरऑल में इम्प्लीकेशंस देखी, उसके बाद फिर सिविल वार जो हुई उसको देखा। सिविल वार के बाद जो स्लेवरी किस तरीके से एबॉलिश हुई, फिर 14वीं और 15वीं 14th एंड 15th जो अमेंडमेंट इन द यूनाइटेड स्टेट्स के कॉन्स्टिट्यूशन हुआ के अंदर हुई, वो देखी हमने। अब उसके बाद फर्दर क्या हुआ कि स्लेवरी तो अबॉलिश हो गई, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी चीज़ें भी इनकलकेट हो गई, लेकिन स्टिल ऑन द फिजिकली ऑन द रियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो वो चीज़ें आज तक वैसे की वैसे ही चल रही हैं। वैसे की वैसी तो एग्जैक्टली तो नहीं, लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ जो इश्यूज हैं वो स्टिल आर देयर। कैसे रेसिज्म अभी भी वही है, ब्लैक लाइव्स अभी भी ब्लैक्स के साथ बहुत ज़्यादा और बुरा बर्ताव जो है वो किया जाता है, उसका हम फर्दर देखते हैं। ये जो फर्दर हम देखेंगे वो हम अपने देखेंगे ब्लैक लाइव्स मैटर के अंदर। ये हिस्ट्री जो है स्लेवरी की, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, किस तरीके से अर्ली स्लेव्स को जो था वो उनको रिक्रूट किया गया, ठीक है, कैसे उनको रखा जाता था, फिर उनकी क्या क्या सिचुएशंस थी, उनका स्लेव कल्चर किस तरीके से ख़त्म हुआ फिर, ठीक है। ये सारी जो चीज़ें थी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। फर्दर ड्रेड स्कॉट केस भी हम देख चुके थे, उसकी वजह से जो उनको कंसीडर किया जाता था एज ए स्लेव्स को कंसीडर किया जाता था एज ए कमोडिटी, ठीक है। मिजोरी कंप्रोमाइज जो था उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया गया। उसके अलावा जितने भी स्लेव्स थे वो प्रॉपर वोटिंग के लिए या इलेक्शन के लिए वो नॉमिनेट नहीं किए जा सकते थे या उनको राइट्स नहीं होते थे। अच्छा, अब कुछ ना इस तरह के स्लेवरी जब अबॉलिश हो गई उसके बाद 19 इस ये जो सिविल राइट्स मूवमेंट का एरा है, इसको ज़्यादातर एसोसिएट किया जाता है 1940 से लेकर 1960s के दरमियान या 80s के दरमियान, ठीक है। ये जो एरा है इसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के केसेस हुए, जो लीगल केसेस थे, और वो जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग्स थी वो कुछ इस तरीके से हुई जिन्होंने रेसिज्म को या ओवरऑल जो वहाँ पर डिवीजन थी उसको हवा दी। मीन के उसके लिए उन्होंने पेव द वे, उन्होंने रास्ते जो थे वो हमवार किए। सबसे पहले प्लेसी वर्सेस फर्गुसन केस था। इसमें क्या हुआ, सेपरेट बट इक्वल जो था वो लीगलाइज किया गया। वाइट एंड जो ब्लैक्स थे ना, उसको सेपरेशन मीन के एक जो उनकी सेग्रीगेशन थी, ठीक है, जो स्कूल सेग्रीगेशन थी, ये ऑलरेडी मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि मुख्तलिफ जगहों के ऊपर उनके वाशरूम्स, उनके स्कूल्स, उनके कॉलेजेस, उनके यूनिवर्सिटीज़ वाइट्स एंड ब्लैक्स की अलग अलग होती थी। अगर यूनिवर्सिटीज के अंदर वाइट्स एंड ब्लैक्स के लिए अलग अलग कैफे होती थी, कैंटीन्स होती थी, इवन के उनकी सिटिंग प्लेसेस अलग अलग होती थी, ठीक है। तो इसको एक इस तरह के कुछ केसेस हुए जिनके अंदर इसको लीगलाइज किया गया, लेकिन कुछ इसके अगेंस्ट भी हुए। जिस तरीके से लिंडा ब्राउन केस वर्सेस बोर्ड ऑफ एजुकेशन, इसके अंदर क्या था, ओलिवर ब्राउन एक लड़की थी जो कि हु हैड टू ट्रैवल 40 माइल्स टू ब्लैक स्कूल्स वाइट a white school was after a six plots। मतलब कि ये जो ओलाइवर ब्राउन थी उसको स्कूल जाने के लिए 40 मील का सफ़र करना पड़ता था ब्लैक स्कूल में जाने के लिए, जबकि जो वाइट स्कूल था वो उसके कुछ मील के एक बहुत ही करीबी जगह पे था। तो क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस चीज़ को हाईलाइट किया गया। इसके बाप ये जो लड़की थी, इसके लड़की थी शायद ये लिंडा ब्राउन, इसके बाप ने केस किया और सुप्रीम कोर्ट ने इनके हक में फैसला दे दिया। सुप्रीम कोर्ट अलाउड परमिशन टू अलाइवर ब्राउन टू अटेंड द वाइट स्कूल एंड टर्म्ड सेग्रीगेशन इलीगल, ठीक है। अब ये सुप्रीम कोर्ट का था, जिसके ऊपर जो साउथ के लोग थे या जो कि वहाँ पर जो रहने वाले थे और वो वाइट थे, उन्होंने इसके लिए इश्यूज क्रिएट किए, और वो जो इश्यूज क्रिएट किए वो एक साउथ मैनिफेस्टो के नाम से पब्लिश किया गया। उसके बाद एक केस था रोज़ा पार्क का। रोज़ा पार्क जो थी वो ट्रैवल कर रही थी एक गाड़ी के अंदर, और गाड़ियों के अंदर भी जिस तरीके से ऑलरेडी मैंने आपको बताया एक सेग्रीगेशन होती थी कि कहीं पर वाइट बैठे थे कहीं पर ब्लैक बैठे थे। तो ये ना खातून थी, तो इसको जगह तो कोई मिल नहीं रही थी, तो ये ना वाइट की जगह पे बैठ गई। अब जब वहां पर ये वाइट की जगह पे बैठ के वहां पर कोई शख्स आया, उसने इसको खड़ा होने के लिए कहा कि आप यहाँ से हटें, ये हमारी जगह, लेकिन ये ना मानी। अल्टीमेटली क्या हुआ कि इसको सेंटेंस टू इसको अरेस्ट कर दिया गया, ठीक है। और जिसकी बेस पे बैकएंड के ऊपर जो मार्टिन लूथर किंग ने इसकी सपोर्ट के अंदर प्रोटेस्ट किए, और वो उस टाइम जो मोंटेगमरी
بس تھی شاید جس کے اوپر یہ گئی تھی، ان کو اس کا جو تھا وہ بائیکاٹ کر دیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں، روزا پارک واز ان الاباما while she was traveling. She sit on a white seat. Upon investigation she was arrested. To protest against this illegal arrest, Martin Luther King led the protest. Montgomery یہ ایک بس جو تھی اس کا بائیکاٹ کیا گیا بائی دا بلیکس، اور یہ جو بینکرپسی کی طرف یہ چلی گئی تھی۔ سپریم کورٹ ڈکلیئرڈ سیگریگیشن ان بسز الیگل۔ یہ بھی ایک سیکنڈ پوائنٹ تھا، پہلا لنڈا براؤن والا، دوسرا روزا پارک والا۔ Rosa Parks was released. Martin Luther King was arrested and he got 2 years sentence for disturbing the public life. اور اسی کی بیس کے اوپر ہی مارٹن لوتھر کنگ نے ایک نئی آرگنائزیشن بنائی جس کا نام تھا سدرن کرسچنس لیڈرشپ کونسل، ٹھیک ہے، جنہوں نے پھر فردر کیا کیا فار دا ورکڈ فار دا رائٹس آف دا بلیک پیپل۔ اس کے بعد جی ارکانساس لٹل راکس 1957 کے اندر یہ ہوا، 9 اسٹوڈنٹس آف کلر got permission to enter into the white school۔ اب اس میں کیا ہوا کہ اگین یہ بھی اسی طرح کا ہی کیس تھا، کیونکہ آپ کو آلریڈی میں نے بتایا کہ وہاں پر ایشو ہوتا تھا کہ سیگریگیشن ہوتی تھی، تو جو کلر پیپل تھے یا 9 اسٹوڈنٹس آف کلر تھے ان کو وائٹ اسکول کے اندر اجازت مل گئی کہ آپ وہاں پر پڑھ سکتے ہیں۔ اب اس اسٹیٹ کا جو گورنر تھا اس نے پولیس ڈپیوٹ کر دی کہ آپ نے اسٹوڈنٹ کو نا اس اسکول کے اندر انٹر نہیں ہونے دینا۔ پیرنٹس آف وائلڈ چلڈرن آلسو پروٹیسٹڈ، لیکن جو اس ٹائم کے پریزیڈنٹ تھے ڈی ڈی آئزن ہاور، انہوں نے کیا کہا، انہوں نے گورنر کو کال کی اور انہوں نے کہا کہ نہیں، آپ نے جو سپریم کورٹ کا ڈیسیژن ہے اس کو فالو کرنا ہے۔ فردر مور یہ جو ایک ایشو تھا اس کو بھی ریزالو کیا گیا، اگین جو بلیکس کے حق میں فیصلہ دیا گیا۔ 1961 کے اندر اسٹوڈنٹس پروٹیسٹ ہوئے، کیا ہوا جی، 4 اسٹوڈنٹس ریفیوز ٹو ٹیک لنچ فرام دا بلیک لنچ کارنر ان دا نارتھ کیرولینا۔ اگین وہی سیم سچویشن، کیونکہ جو ان کی پلیسز ہوتی تھیں وہ بلیکس کی الگ ہوتی تھیں، وائٹ کی الگ ہوتی تھیں۔ اب اس نے کیا کیا، انہوں نے کہا کہ ہم نے بلیک کا جو لنچ کارنر ہے نا وہاں سے ہم نے نہیں لینا۔ اب 4 لوگ تھے، وہ آہستہ آہستہ انہوں نے جو ان کی تعداد تھی وہ بڑھتی گئی اور یہ اسٹوڈنٹس ہو گئے 60,000، ٹھیک ہے۔ ان کے ساتھ جو اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے بھی ملنا سٹارٹ کر دیا، مین کہ یہ بھی ایک بہت بڑا پروٹیسٹ بن گیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ وائلنس ہوا ایٹ برمنگھم۔ یہ کیسے ہوا کہ مارٹن لوتھر کنگ واز لیڈنگ اے پیسفل پروٹیسٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر کیا کیا کہ اس ٹائم کے جو ان کے پولیس کے جو چیف تھے اس نے ان کے اوپر کتے ڈاگس ور انلیسڈ، ان کو کتے چھوڑ دیے گئے تھے، جس کی وجہ سے یہ دس انسیڈنٹ واز لائیو ٹیلی کاسٹڈ۔ وائٹ آلسو جوائنڈ دا بلیکس، اور جس کی وجہ سے جو وائٹ پیپل تھے انہوں نے بھی بلیکس کو جوائن کرنا سٹارٹ کر دیا تھا۔ اس کے بعد ایک جیم میریڈتھ کا ایشو تھا، یہ کیا ہوا، ویٹرن فرام یو ایس ایئر فورس بلیک امریکنز وانٹیڈ ایڈمیشن ان مسیسپی یونیورسٹی، کورٹ نے الاؤ کر دیا۔ گورنر کیم ٹو دا، اب یہ جو تھا یہ جیمز میریڈتھ یہ جو تھا یہ بلیک تھا، تو گورنر جو تھا وہ کیم آن ٹو دا گیٹ ناٹ ٹو لیٹ ہم ان۔ جان ایف کینیڈی اس ٹائم کے جو پریزیڈنٹ تھے انہوں نے گورنر کو کال کی اور انہوں نے کہا کہ جو کورٹ نے کہا ہے آپ نے اس کو فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگین یہ بھی ایشو جو تھا وہ بلیکس کے حق میں گیا۔ واشنگٹن مارچ جو 1963 کے اندر ہوا اس کے اندر ہنڈریڈس آف تھاؤزنڈس پیپلز جوائنڈ دس پروٹیسٹ، ٹھیک ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ 200,000 پروٹیسٹرز سے بھی زیادہ تھے۔ اور وہاں پر مارٹن لوتھر کنگ نے اپنی ایک جو سپیچ دی تھی، آئی ہیو اے ڈریم، ٹھیک ہے۔ اور وہاں سے پھر فردر جو مارٹن لوتھر کنگ تھا وہ جان ایف کینیڈی جو اس ٹائم کے پریزیڈنٹ تھے ان سے ملا بھی صحیح، اور جان ایف کینیڈی نے یہ کہا تھا کہ ہم ہیومن رائٹس کے اوپر جلد ہی کوئی بل لانے والے ہیں، اور پھر جلدی ہی ان کی بھی اسیسینیشن ہو گئی تھی۔ اگین دا سیم کوسچن ول بی ان دس ویڈیو آلسو، کہ آپ نے اس کمنٹ باکس کے اندر لکھنا ہے کہ ابھی تک یو ایس کے کتنے پریزیڈنٹس جو ہیں وہ اسیسینیٹ ہو چکے ہیں اور ان کے اپنے نام بھی مینشن کرنے ہیں۔ اس کے بعد جی یہ جب کورٹس جو تھی ان ساری چیزوں
کو کے دیکھتے ہوئے بلیکس کے حوالے سے وہ بہت اچھے اچھے جو ریمارکس تھی وہ دے رہی تھی. اسی کے اگینسٹ جو بلیک کے خلاف کچھ اور بھی آرگنائزیشنز تھیں جو کہ وائلنٹ آرگنائزیشن تھی جو بھی چل رہی تھی، جن میں ایک بلیک پینتھر تھی اور کو کلکس کلان تھا. یہ ان کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ اگینسٹ دا بلیکس تھا اور وہ ان کو انڈرمائن ہی رکھنا چاہتے تھے. فائنلی ہوا کیا جی کہ الٹیمیٹلی 1964 کے اندر سیول رائٹس جو لاز تھے وہ پاس ہوئے. جان ایف کینیڈی کی وفات کے بعد، اس کی اسیسینیشن کے بعد، لنڈن جانسن جو تھا وہ پریزیڈنٹ بنا اور اس نے کہا تھا کہ نو ادر میموریل کین بی بلڈ بیٹر سرو دا میموری آف جان ایف کینیڈی دین دا پیسج آف سیول رائٹس بل. ٹھیک ہے، 2 جولائی 1964، 2 جولائی 1964 civil rights law was passed and Martin Luther King got Nobel Peace Prize. اپنی اس ساری ایفرٹس کی وجہ سے ان کو نوبل پیس پرائز میں دیا گیا تھا. اب اس کے بعد کیا ہوا، جو بلیکس تھے وہ بھی اب سفریج کے لیے یعنی کہ الیکشنز کے لیے وہ بھی کوالیفائی کر چکے تھے. تو یہ اوور آل سیول رائٹس موومنٹ تھی جس کے اندر جو بلیکس کے ایشوز تھے ان کو ڈسکس کیا گیا، ان کی سیگریگیشن کو کورٹ کی طرف سے بار بار جو آرڈرز آئے ان کی بیس پر ایون کہ پریزیڈنٹ کو موو کرنا پڑا اور اس نے اوورال سیول رائٹس کے لیے جو تھا وہ کانسٹیٹیوشن کے لیے کے اندر جو ایکٹس تھے وہ پاس کروائے. اس کے بعد فردر جو ایک میجر ایشو رہ گیا ہے وہ ہے بلیک لائفز میٹر کا. وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نیکسٹ جو اپنی ویڈیو ہوگی اس کے اندر کوئی تھوڑا سا اس کو ڈسکس کریں گے. 3 سے 4 اس کے بھی اسی طریقے سے جس طرح آج کی ویڈیو کے اندر کچھ واقعات تھے، انسیڈنٹ تھے، اسی طریقے کے 2 سے 3 انسیڈنٹس ہیں وہ ہم ڈسکس کر کے انشاءاللہ ہم اپنی جو US ہسٹری ہے اس کا اختتام کریں گے. اسٹے ٹیون رہیں جی. تھینک یو. اللہ حافظ.